میں جوڑوں کا بتا دیں، کوئی جوڑوں کے درد کے لیے، کمر کے درد کے لیے، جو ہڈیوں میں جو درد شروع ہوتا جوڑوں کے اور کمر کے درد جسم کے بھی پھولتا لیے ہے، السی اور میتھی دانہ ملا کے پیس کے رکھ لو، آدھی آدھی چمچی صبح شام، خواتین میں تو سب خواتین ہو مرد ہو، کوئی نہیں، بہترین دوا ہے جوڑوں کے درد کی، السی اور فوراً میتھی، قابو نہیں کرتی لیکن 2-4 دن میں کنٹرول ہونے لگتا ہے، وہ مکمل صحت کے لیے السی اور میتھی میتھی دانہ۔ اچھا، ایک مزے کی بات یہ ہے کہ اس کے 3 فائدے بہت مسلم ہیں۔ ایک فائدہ اس کا یہ ہے تھوڑا سا آپ پیچھے، کہ یہ بانجھ پن کو دور کرتا ہے، سبحان اللہ، چاہے عورت میں ہو چاہے مرد میں۔ اچھا، دوسرا فائدہ جوڑوں کی تکلیف کو دور کرتا ہے اور بازی کو چھاڑتا ہے، ایسا نہیں لگتا۔ اور تیسرا فائدہ اس کا یہ ہے کہ یہ کمر کے موہروں میں اور جوڑوں میں جو گیپ آ جاتا جی ہے جی جی، اس کی گیپ کو دور کرتا ہے، اس میں لوہا پیدا کر کے اس کو بھرتا ہے۔ نسخہ دوبارہ ارشاد فرما دیں۔ میتھی دانہ جی اور السی صحیح، ہم وزن ہم بس، اس لیے اور پرانی سے پرانی کھانسی کو دور کر دیتا ہے، سبحان اللہ، دمے کے مریضوں کے لیے بہترین ہے۔